अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, हम सब जानते हैं कि ये बात रवा नहीं कि कोई भी अपने मातहत, अपने ग़ुलाम या अपने नौकर को भूखा रखे, और ये भी इंतहाई गैर मुनासिब बात है कि कोई मेज़बान अपने मेहमान को खाना खाने और पानी पीने से मना कर दे। जबकि दूसरी तरफ हम ये भी जानते हैं कि हमारा परवरदिगार क़ादिर मुतलक है और हम उसके मुकम्मल मातहत हैं। और फिर ये भी हकीकत है कि माह रमज़ान में वो हमारा मेज़बान है और हम उसके मेहमान। कैसे हो सकता है कि वो मेज़बान अज़ीम और क़ादिर मुतलक हमें खाने और पीने जैसी बुनियादी इंसानी ज़रूरियात से ही मना कर दे? और सिर्फ यही नहीं, बल्कि हमारे यहाँ तो ये तीसरी बात भी बहुत मायूब समझी जाती है कि कोई सखी किसी को अता तो करे, मगर जो कुछ उसे अता किया है उसे उसके इस्तेमाल से रोक दे। मसलन किसी साइल को रोटी तो अता करे मगर उसे खाने से मना कर दे, क्योंकि ये काम उसकी सखावत और अता के बरखिलाफ है। जरा सोचिए कि वो ज़ात जिसका तारुफ आइमा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम या अजवदल अजवदीन के उन्वान से करवाते हैं, और जो सब सखियों, सब अताओं और सारी सखावतों का मालिक हकीकी है, वो कैसे मना कर सकता है खाने पीने से और अपने दिए गए रिज़्क़े हलाल के इस्तेमाल से? इन तीनों बातों का जवाब यह है कि जो बंदा भी रोजे को और माह रमज़ान मुबारक के सारे प्रोसेस को भूख बराए भूख समझ रहा है, उसके ये सारे एतराज़ात वैलिड हैं और वो दुरुस्त समझ रहा है। लेकिन बात यह है कि रोजा इससे वसीतर मफ़हूम रखता है। आइए जरा तफसील में जाते हैं। इस्लामी तालीमात के मुताबिक कि रोजे से मुराद किस चीज़ से बचना और किस चीज़ से इज्तनाब करना है, रोजेदारों की 3 किस्में बनती हैं, और फिर उनके रोजे भी 3 किस्म के हैं, जिसको अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने अपने अल्फाज में यूं बयान फरमाया था कि सौमुल क़ल्बि खैरुम मिन सियामिल लिसान व सौमुल लिसान खैरुम मिन सियामिल बतन। यानी रोजे 3 किस्म के हैं: पेट का रोजा, जुबान और आज़ाए बदन का रोजा और दिल का रोजा। इमाम अलैहिस्सलाम की इस हदीस के अल्फाज का तर्जमा यूं है कि बेशक दिल का रोजा जुबान के रोजे से बेहतर है और जुबान का रोजा पेट के रोजे से बेहतर है। लिहाजा अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के इस फरमान की रोशनी में रोजे की 3 किस्में या फिर रोजे के 3 मरतबे बनते हैं। रोजे की पहली किस्म या उसका सबसे कम तरीन मरतबा, जिसको हम आम रोजा कहते हैं, और आम रोजे से मुराद अजान सुबह से लेकर अजान मगरिब तक खाने पीने और दीगर मुब्तिलात रोजा से परहेज करने का नाम है। ये वही मुब्तलात रोज़ा हैं कि जिनको तौज़ीउल मसाइल में हम पढ़ते रहते हैं, जिनमें खाना पीना, जिमा करना, इस्तिमना करना, कह करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ झूठी निस्बत देना, गुबार हल्क तक पहुंचाना, जिनाबत पर बाकी रहना और हैज़ो नफास पर बाकी रहना और अनेमा लेना शामिल है। रोजे की इस किस्म में रोजादार का सारा फोकस यही 9 चीजें हैं, और इसके अलावा उसके मामूलात जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आई है। अगर ऐसा है तो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इसको पेट का रोजा कहते हैं, यानी जिसमें इंसान सिर्फ भूख और प्यास बर्दाश्त करता है और बाकी चंद एक आदाब रोजा और मुनाफियात रोजा की तरफ उसका ध्यान है, लेकिन उसको ज्यादा परवाह इस चीज की नहीं है कि वो माज़र परवरदिगार में अपनी रूटीन, अपनी आदत, अपनी मेंटालिटी में भी कोई तब्दीली लाया है या नहीं लाया है। लिहाजा ये रोजे का कम तरीन या सबसे छोटा दर्जा है, जिसको अवामी रोजा भी कहा जा सकता है। नाज़रीन किराम, रिवायात में इस तर्ज के रोजे की मुज़म्मत की गई है कि जिसमें इंसान खाने पीने में तो मोहतात हो और इनसे इज्तिनाब भी करे, मगर अपने अमल में मोहतात ना हो और गुनाह अंजाम देता रहे। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का फरमान है कि कम मिन साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जू, यानी बहुत से रोजादार ऐसे हैं कि जिनको रोजा रखकर सिवाय भूख और प्यास के कुछ हासिल नहीं होता, क्योंकि इनका सारा फोकस खाना पीना और इसके साथ चंद दीगर चीजें, अगरचे ये बुनियाद है रोजे की, मगर रोजे का सब कुछ यही नहीं है। इसीलिए अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि अगर इसी को फोकस कर लिया तो इस फोकस से जो नतीजा मिलेगा वो सिर्फ भूख और प्यास मिलेगी और इसके अलावा कुछ नहीं मुझे मिलेगा। इसलिए इसको आम रोजा या सबसे निचले दर्जे का रोजा कहा गया है। नाज़रीन इकराम, रोजे की दूसरी किस्म खास रोजा कहलाती है, और ख़ास रोज़ा से मुराद यह है कि इंसान खाने पीने और जिनसी अमाल से ही सिर्फ इज्तिनाब न करे, बल्कि हालत रोज़ा में इंसान के सारे अज़ा जवारे रोज़े से हों और किसी भी गुनाह में मसरूफ़ और मशगूल ना हो, किसी गुनाह का इर्तिकाब न करे। रोज़े के मानवी असरात और फ़वाइद भी तभी हासिल किए जा सकते हैं कि जब कम से कम रोज़े का ये मर्तबा हासिल हो जाए कि रोज़ादार के कान, उसकी आँखें, उसके हाथ पाँव और दूसरे तमाम अज़ा व जवारे हर तरह के गुनाह से रुक जाएं। दुख्तर रसूल हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने इस मेयार से कम रोज़े को बेमकसद और बेमाना करार देते हुए फरमाया था कि मा यसनउ साइमु बिसियामिही
اذا لم یصن لسانہ وسمعہ وبصرہ وجوارحہ، یعنی روزے دار کے ایسے روزے کا کیا فائدہ جس میں وہ اپنی زبان، اپنے کان، اپنی آنکھ اور دوسرے اعضائے بدن کو گناہوں سے نہ بچا سکے۔ تو گویا مادر حسنین علیہ السلام کے مطابق بھی حقیقی روزہ اور اصل روزہ یہ ہے کہ انسان محارم اور گناہ سے اجتناب کرے، مثلا جھوٹ، لڑائی، گالی، حسد، بے ایمانی، لغو باتیں اور فراڈ جیسے تمام حرام کاموں سے رک جائے، جیسا کہ وہ کھانے پینے سے بھی رک جاتا ہوتا ہے۔ امام رضا علیہ السلام کی وہ گفتگو جو انہوں نے ماہ شعبان کے آخری جمعے کو اپنے عظیم صحابی ابو صلت ہروی سے کی تھی، وہ ساری اسی چیز کے مقدمات تھے کہ 7 کام جو کرنے تھے ان میں سے پہلا کام یہی تھا، تمام لغو، بے مقصد اور حرام کاموں سے اجتناب ابھی سے ماہ شعبان میں اپنی عادت اور وتیرہ بنا لو، تاکہ ماہ رمضان میں گناہ ہونے کا امکان ہی ختم ہو جائے۔ اسی چیز کو حضرت زہرا سلام اللہ علیہ نے بیان کیا، اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے مطابق بھی روزہ ہے ہی یہی کہ الصیام اجتناب المحارم کما یمتنع الرجل من الطعام والشراب، یعنی روزہ تمام حرام کاموں سے بچ کر رہنے کا نام ہے، جیسا کہ روزے کی حالت میں انسان کھانے اور پینے سے بھی اجتناب کر رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ دوسرا روزہ ہے جس کو خاص روزہ کہا گیا ہے۔ اس میں انسان کا فوکس صرف کھانا پینا اور چند جنسی اعمال سے اپنے آپ کو روکنا نہیں ہوتا، بلکہ اس نے اپنے تمام اعضاء و جوارح کے اوپر خصوصی طور پر پابندیاں لگائی ہوتی ہیں، ان کو اپنی مکمل نگرانی میں رکھتا ہے، ان کے اوپر قابو پا لیتا ہے اور تمام حرام، بے معنی اور لغو کاموں سے اجتناب کر رہا ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، روزے کی تیسری قسم جس کو روزے کی معراج بھی کہا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ انسان مبطلات روزہ سے اجتناب کرنے اور پھر اس کے بعد اعضاء و جوارح کو محرمات سے روک لینے کے ساتھ ساتھ تیسری سطح پر یہ کام بھی کرے کہ اپنے خیالات اور اپنے فکر کی تطہیر کر دے، اپنے خیالات کو یوں پاک کر دے کہ خیال گناہ بھی اس کے دل کے قریب نہ پٹک سکے۔ حتیٰ کہ ماہ رمضان المبارک میں اور روزے کی حالت میں سوائے ان کاموں کے کہ جو خود مذہبی و دینی کام ہوں یا کسی دینی کام کا مقدمہ ہوں، تمام دنیاوی کاموں، تمام دنیاوی خیالات اور اہداف اور مقاصد سے دوری اختیار کر لے۔ جیسا کہ امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں نقل ہوا ہے کہ ماہ رمضان میں ان کی زندگی یوں بدل جایا کرتی تھی کہ کتب میں لکھا ہے کان علی بن الحسین علیہ السلام اذا کان شہر رمضان لم یتکلم الا بالدعاء والتسبیح والاستغفار والتکبیر، یعنی جب ماہ رمضان المبارک آتا تھا تو امام زین العابدین علیہ السلام کی زبان پر دعا، تسبیح، استغفار اور تکبیر کے سوا کچھ جاری نہ ہوتا تھا۔ یہ اعلیٰ ترین روزہ ہے کہ جس میں روزہ دار غیر خدا سے اپنی توجہ ہٹا کر صرف اللہ میں منہمک رہتا ہے۔ اس کو دل کا روزہ بھی قرار دیا گیا ہے، یعنی دل جو کہ خیالات کی اماجگاہ ہے، وہ پہلی بات یہ کہ گناہ کا خیال بھی اپنے قریب نہ آنے دے، اور دوسری بات یہ کہ تمام دنیاوی خیالات اور اہداف و مقاصد سے دوری اختیار کر لے۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اس روزے کو نفس کا روزہ قرار دیا تھا، اور آپ اس روزے کو نفع بخش ترین روزہ کہتے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ صوم النفس عن لذات الدنیا انفع الصیام، یعنی اپنے نفس کو دنیا کی لذتوں اور خیالات سے روک لینا فائدہ مند ترین روزہ ہے۔ تو یہ تیسرا روزہ جس میں انسان کا فوکس صرف اپنے آپ کو کھانے پینے سے روکنا بھی نہیں، اور جس میں انسان کا فوکس صرف اور صرف گناہ سے رک جانا بھی نہیں، بلکہ اس کی ساری توجہ کا مرکز ذات پروردگار بن جائے اور اپنی تمام تر توجہات کو اس مرکز کی طرف موڑ دے اور معرفت پروردگار کی طرف ہر لمحہ متوجہ ہو جائے، یہ حقیقی روزہ ہے، یہ دل کا روزہ ہے، یہ نفس کا روزہ ہے۔ تو ناظرین کرام، ہمیں معلوم ہوا کہ جو 3 اعتراضات روزے کے حوالے سے اور روزے کے کانسیپٹ کے حوالے سے کیے گئے تھے کہ کوئی اپنے ماتحت کو بھوکا کیسے رکھ سکتا ہے، کوئی میزبان اپنے مہمان کو کھانے اور پینے سے کیسے روک سکتا ہے، کوئی سخی اپنی دی گئی چیزوں کے استعمال پر پابندی کیوں کر عائد کر سکتا ہے، ان سارے سوالات کے جوابات میں ہم نے جو روزے کی 3 اقسام کا تذکرہ کیا ہے، اس سے معلوم ہوا کہ روزہ دار سے صرف بھوک ریکوائرڈ نہیں ہے کہ وہ اعتراضات وارد ہوں، بلکہ روزہ دار اگر صرف بھوک ہی کا ایکسپیرینس کر رہا ہو تو وہ قابل مذمت بھی ہے، جیسا کہ امیر المومنین علیہ السلام اور حضرت زہرا سلام اللہ علیہ نے ایسے روزے کی حوصلہ شکنی کی ہے کہ جس میں صرف پیٹ روزے دار ہو اور انسان کی دیگر اعضاء و جوارح کو گناہ کرنے کی مکمل آزادی اور ان کی سوچوں پر بھی گناہ کے خیالات منڈلاتے رہیں۔ لہٰذا اس سارے پروسیس میں روزہ وہ حالت ہے کہ جس میں بھوک دیگر کاموں کے لیے ایک ریمائنڈر کا کام کر رہی ہوتی ہے،
بھوک اسے لگاتار یہ احساس دلاتی رہتی ہے کہ دیکھو تمہارے تمام اعضائے بدن یہاں تک کہ سوچوں کا بھی روزہ ہے، لہٰذا انہیں گناہ سے بچا کے رکھو تاکہ حقیقی روزہ دار بن سکو۔ اب یہ روزہ مقصد زندگی بھی پوری کرے گا اور مقصد خلقت تک بھی انسان کو پہنچائے گا جب یہ روزہ اس کی زبان کا بھی ہو، اس کے پیٹ کا بھی ہو اور اس کے دل کا بھی ہو۔ اور ایسے ہی روزہ دار کے بارے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ من صام شہر رمضان فاجتنب فیہ الحرام والبہتان رضی اللہ عنہ واوجب لہ الجنان، یعنی جو ماہ رمضان کا روزہ رکھے اور حرام کاموں اور بہتان سے بچے، رضی اللہ عنہ، وہ رضی اللہ عنہ ہے یعنی خدا اس سے راضی ہے، وَأَوْجَبَ لَهُ الْجَنَانَ، اور اس پر جنت کو واجب کر دیتا ہے۔ لہٰذا روزے میں بھوک مقصد نہیں ہے، بلکہ بھوک احساس دلا کر اپنے اصلی مقصد اور ہدف تک پہنچانے کا وسیلہ اور ذریعہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم اگلے بوسٹر میں اس پر بات کریں گے کہ جب بھوک خود مقصد نہیں ہے تو بھوک کے مقاصد اور اہداف کیا ہیں۔ دعائے خالق کائنات ہمیں حقیقی روزہ داروں سے شمار فرمائے اور انشاءاللہ تعالی ماہ مبارک میں ہمیں عبادات کرنے، تلاوت قرآن کرنے، روزہ رکھنے کی توفیقات نصیب فرمائے، اور اس کے علاوہ اپنے اعضاء و جوارح اور اپنے دل کو آماجگاہ پروردگار بنانے اور پروردگار کی اطاعت میں مصروف عمل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔